اگر صرف ماڈل کے بارے میں پہلے اخبار موضوع کے طور پر بیان کروں گا کہ امیر معاویہ کی بات انہوں نے بالکل نہیں کرنا, ان کے ساتھ مل کر کے اگر عثمان کو سمجھیں تو بالکل نہیں کریں گے. اگر تو عثمان اب صاحب سننا ضرور دونوں بالکل نہیں ہوتی ہیں, جس سے اچھا بھی اور وہ کچرا بچرا لیتے ہیں, خلیفہ راشد ہیں, حضور نے شہید کہا ہے, وہ جنتی ہیں, ان کا معاملہ فری ہے, وہ وعدے آپ نے سامنے کروں گے جنتی, یہ ساری باتیں میں خیال کرتی ہوں. صرف یہ کہا ہے کہ جہاں تک ان کے پورے عثمان کے پاس میں کہہ رہا ہوں, وہ صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں نے کہہ رہا ہوں آپ سن رہا ہے اس طرح کے نہیں, میں سناؤں گا. اور آپ نے بھی تو میری کیس کے بارے میں کہی ہے کہ صاحب سارے طریقہ سے وہ سنانی ہے, ابھی سنائیں گے کتنی بھی باتیں آپ نے کہی. ہم جو بات حضرت عثمان رضی اللہ کے بارے میں جس میں بھائی کوئی آئے گا مشرا نہیں کہ جو دور خلاف سے جو شیطان کا دور ہے جتنا آپ کا بندہ حضرت معاویہ رضی اللہ کے بارے میں آپ سن لیں کہ وہ مسلم ہیں, صحابی ہیں, رسول اللہ کے رشتہ دار ہیں, علم حدیث میں ان پر کوئی شک نہیں ہے, مگر جہاں تک ان کے دور حکومت کا تعلق ہے تو رسول اللہ کے ارشاد پاک کی بنا پر مانتے ہیں کہ خلافت امیر معاویہ رضی اللہ کا دور ملک کا بادشاہ کا میں کہتا ہوں سوچ میں کبھی تو گھر میں ریکارڈ ہونا چاہتا ہوں کوئی مکر سکے گا. بس صرف اتنی بات تھی کیونکہ یہ خارجی بات ہے, جہاں تک مسائل ہے نا گاڑی کا مسئلہ ہے, بڑا مسئلہ ہے گاڑی ہے تو ہوتے رہتے ہیں. بس بڑا صاحب کے کیس سارے میں ایکسپٹ ہے جو ہمارا بات ہو جائے وہ کلیئر ہو جائے. اب صاحب کے لیے کپڑا میں موڑوں سے کچھ ہوں انہوں نے بات شروع کیا کوئی یہی بات کیس سارے بات سن رہے ہیں. میں اللہ کے بندو سن لو کہ میں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور کو اقوام مسلم خلاف کا راستہ نہیں مانوں, جب وہ صحابی تھے حضور کے دور. آپ یہ نہ سمجھیں سر بس آپ چپ کر آپ بالکل جتنا جی چاہے پورے بولیں ان کا دور جو اچھی آبی ہم نہیں تاریخ کو آپ لگائیں گے, نہ خلاف کو منفی دیکھیں گے, نہ کسی عثمانی کی دیکھیں گے, نہ خلاف بھی کی دیکھیں گے. میں جنہوں نے سب کچھ آیا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا دور جو تھا وہ شریعت کی پیروی سے ہٹ کر انہوں نے کوئی لحاظ نہیں کیا شریف کیا کرتی, جہاں جی چاہتا تھا وہ شریف کو رد کر دیتی. اس لیے آپ دیکھ میں دو چار بات ہے, یہ مسلم شریف نے کیا بولا اور یہ نسائی بھی کہ حضرت عبادلہ بن خان کر جن وہ صحابی ہیں جنہوں نے بیت احباب کی کہہ دیا حضور تشریف نہیں ہے مکے میں بیت بہت چوکی کیا رہی یہ وہاں حضرت معاویہ کے بعد سے شام کمانا حضرت عمر جی کا تھا. تو حضرت عبادہ نے کہا کہ رسول اللہ نے سونا سونے کے چاندی چاندی کے وغیرہ یہ چیزیں برابر دیکھنے کا حکم دیا, کمی بیشی نہ سود کے خلاف کیا. تو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ جو عبادہ ہے بڑا رہا حضرت معاویہ یہ کوئی جاتی نہیں ان کے ساتھ, وہ بعد میں مسلمان ہوئے تھے, وہ نہیں ہے وہ نہیں آپ کام کیوں کرتا حدیث رسول ہے اور آپ صحابی کو برا کہہ رہا ہے کہ آپ نے نہیں سنی آپ اس کو برا کہہ رہا ہے کہ مکے میں جا کر بات کر رہا بالا کا حاضر حدیث معاویہ پکارا پکارا ماں بال اور جاری حد سنا حدیث نے سنا کل سہنا اور نسما میں کیا ہو گیا ان لوگوں کو ایسی حدیث حضور کی طرف سے بیان کرتے ہیں, ہم بھی حضور کے ساتھ رہے ہم نے نہیں سنی. اب اس کا لمحہ سنجی جو لکھیں گے ہم بلند بیٹھے کہ شہادت کا نام نہیں کی چیز ہے, آپ نے نہیں سنی اس نے سنی آپ کو کیا حق ہے اس کو چکا وہ ایسا مفتی شادی میں نے کل سنوا آپ کہہ رہے ہیں ایسی بالا کا ظالم سے بارہ کرنا سامنے یہ خبر دادا کو بھی پہنچی پکانا کھڑے ہو گئے فاضل حدیث انہوں نے حضور کی حدیث بنائی اور کہا لم حد سن لگ نہ سنے نہ میرے سورا کر سن میں راجی من لوا دیا بے شک لوا دیا کتنا برا ملا ہے جو ہم نے حضور سے سنا دو کہ نہیں پڑھ کے کرے سن چیز جاری کر رکھا اب اس طرح لما کن لیے دیکھتے ہیں اس کے لال بن نبی اللہ رسول الحدیث سے بارہ سبوت ہی حالانکہ صحابی کو یہی تو قدر سے ثابت کی حضور نے بتایا اس کو رد کر دیا اور دلی سے میں نہیں سے میں اتفاق لڑا ہے تو کلا بکران نبی کا ضرور بکران جاننا نہ بلکہ بل بدینا بلکہ کہتے ہیں اصل کالیہ بھی جانتا ہے کہ اگر کسی نے نہیں سنی تو وہ اس کو نہیں بلا سکتا جس نے سنی یہ بھی کہہ رہی ہے کہ آپ نے نہیں سنی سہارا جڑا کلا دوں گا یسر اللہ نالا نہیں کہا بالکل معلوم بہت گستاخی ہوئی ہے ان سے اللہ انہیں بھی معاف کرے ہمیں نہیں انہوں نے کہیں تھا کہ حدیث رسول کے مقابلہ میں ایسا کہ آپ دوسری جگہ سے بات کریں صحیح بھائی شادی کو خاموش رہیں گے لوگ آپ سن کر جائیں گے کیوں کہ تم گھر سے معاویہ کا دور دان بات کر بولی خلاف کے راستہ ملک کے ادھر سن رہے وہ حدیث نمبر بتائیے نہ ملک کے ادھر حدیث کے الفاظ
تو سنیں میں شروع میں بالکل ابھی نہیں میں کیا کر رہا ہوں بہت سارے ایک بندی نے معاف کیا نہیں کہ حدیثہ کیوں کرا دیا ضرور اللہ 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 انہیں بھی معاف کرے ہمیں قصور ہو جاتے ہیں کوئی بات نہیں خاص ہم لگا کے ہوتے ہیں صحابہ تو صحابہ ہم تو سارے اہل حدیث جانتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام سے لگتے ہیں قرآن نے کہا نہیں کیا آدم علیہ السلام کوئی برا کہتا ہوں پھر برے کی بات کہاں سے آپ نے نکال ہوئی میں تو برا کہتا تھا سب غلطی ہوئی یہ کہتے ہیں صحیح بات بڑا مناسب میں کرائے یہاں بھی ابھی چرچ بتا دیا اور رب بھی اس دار منا طریقے سے کہا کہ ایک چوٹی سے ساتھی کو جاہل کہا نعوذ باللہ یہ عادل کہتے ہیں نہیں کہتے نہیں پتا تھا کہ ساتھی عادل کہا محمد ابن زبیر بن مرہ سنتے ہیں بڑا مناسب میں کرائے یہ ایک سو چودہ سوا علامہ نے بھی کہا کہ محمد بن زبیر بن مسلم کو یہ خبر بیان کرتے تھے میں بڑا کا معاویہ ہوا ان کو دس دن کرائے کہ میں بھی ایک وقت میں جو قریش کا تھا میرے معاویہ کے دربار میں حاضر تھا تو میرے معاویہ رضی اللہ عنہ کو یہ خبر پہنچی اللہ عبداللہ بن عمر بن العاص یحدث کہ عبداللہ بن عمر بن العاص جو ہیں وہ حدیث بیان کرتے ہیں ان سائقون ملک من القحطان کہ آخر میں اپنی قریش کے ہاتھ سے چھن جائے اور قحطانی یمن کا ایک آدمی بادشاہ جائے گا قیام سے پہلے پپا سے پاپا تو صدیق کرتے اس سے پہلے شرط خود سنیے بلکہ سلی کی ضرور کی کیا کہ وہ صحابی تھے معاویہ ناراض ہو نکالنا بخاری بھیجا اتنا کروں اتنے چھوٹی کا ساتھ 2000 سے زیادہ حدیث کرا ہوں کہا کہ کچھ لوگ مجھے خبر پہنچی ایسی حدیثیں جان سکتے ہیں جو نہ اللہ کی کتاب میں ہے نہ رسول اللہ سے منسوخ آپ کو کسی نے چار صبح سے منظور دوسرے سن کر جان کر سوراج کر کے حال یہ تمہارے کیا ہے تو آپ الحمد للہ اپنا مرد ملا سکتے جائے ہوں گے ہزاروں حدیثوں کے آگے کئی آپ عمر امانی ملا دی ہر جائیں کسی باتوں سے جنہوں کو گمراہ کرتی کیونکہ میں نے حضور سے سنا کہ یہ حکومت تو ایسی نہیں رہے گی جو ان سے دشمنی کرے گا رام منہ کے بل اس کو اندر نہ کم کی جب تک تو دین بکر کیا تھا جب تک اللہ کے لیے یہ کل سو جائے گی اب اس پر علامہ سنگھی فرماتے ہیں اللہ خاموش کوئی فائدہ نہیں آپ صرف جھگڑنے کے لیے آئے وہ کر لے گیا جب انہوں نے کہا فرماتے ہیں کہ میرے معاویہ رضی اللہ عنہ جب یہ بات کہی کل تم ماں اگر عبداللہ کا جواب ہے نبی صحیح فرماتے ہیں عبداللہ نے یار کیا صحیح بات کہی پھر رسول اللہ کی صحیح حدیث ہے کہ کہانی بات کیا ہوگا بتا دو سب ہمارا کہا تھا کہ مال یہ تھا کہ قیام خطو بن رہے کرو مزہ کرانی میں مال ہے میں مال ہے مال ہے میرے معاویہ جو کھڑے ہوئے اتنے ناراض ہوئے صرف اپنی سنوں گی حدیث نہیں پہنچی پہنچی نہیں گے کھلی کرے رد کرنا چاہ رہا رہی ہے وقت لا لو بے حدیث اللہ حاضر امر دلیل ہوا ہے لا لو یہ مولا سنے تو کہتے ہیں جو میرے معاویہ نے رد کے لیے حدیث پیش کی کہ حضور نے بولا قریش میں رہے گی جب تک یہ دین کے ہم کریں گے تو مت یہ تو خود تیرے خلاف ہے تو اپنے حق میں پیش کرا یہ تو دلا کے حق میں جاتی ہے کہ جب دین نہیں کے ہم کریں گے تو تم جاتی رہے خلاف ہے تیرے تو اس کو پیش کرو لیکن وہ تقلیل کا ماں کا مجھے یہ ہے ان حاضر امر لا یکا دین بینا ترہ بینا تر کے مراحل دین ورلا تعالیٰ اسے تو پتا چلا تھا کہ جب تک قریش دین قائم رکھیں گے بات دین میں جب یہ چھوڑ دیں گے اللہ ٹھیک ہے کہ بڑا کہتے حدیث خلاف ہے وہ خود بھی میرے ماں کے جو اپنے حق میں اور اس آدمی کو جاہل کہہ رہا ہے اس کی حدیث کو رکھتے ہیں صحیح انہوں نے حدیث رسول کا تک بہت بعد مناقب قریش مناقب قریش اور اب آپ دیکھنا کہ صحابی خدا کے پر نہ زیادہ آپ کیا کریں سوال مولانا کریں گے سوال آپ کر سکیں میں نہیں کریں لوگ سن لیں گے اس میں کوئی بات ہے جو آپ نے کہا باتیں نہیں ہوتی ہمارے گھر کے
دوسری جائی
یزید تو بھی بدتر کو ویسے نے آخیا بہت ہی تیرا آپ کو کیا تھا.